فأصل أصل المقصد كسي نبني لكم بولا هبئي آپ لوگ عمران خان کو گالیاں دیتے ہیں یہ آپ لوگ غلط ہیں نواز شریف کو گالیاں نکالتے ہیں آپ لوگ غلط ہیں زرداری کو آپ لوگ گالیاں نکالتے ہیں آپ لوگ غلط ہیں ہاں میرے کیوں ہم کیسا غلط ہیں اتنی مہنگائی ہو گئی اتنی ہو گئی یہ آپ کی گناہ ہے کہتے ہیں نا آپ کی گناہ کی وجہ سے ایسے بادشاہ آپ کے اوپر مسلط ہوتا ہے مسلط آپ کی گناہ کی وجہ سے ہوتا ہے کچھ بھی نہیں پتا ہوتا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ایک بادشاہ تھا بادشاہ نے سوال کیا عوام سے میرے کو آپ کے اوپر کس نے مسلط کیا میرے کو کس نے بادشاہ بنایا آپ لوگوں کے اوپر تو کسی نے بولا اللہ اس نے اس کا سر کاٹ دیا کسی نے بولا ہم نے بنایا اس کا سر کاٹ دیا کسی نے کچھ بولا کسی نے کچھ بولا آخری ہمارا امام ابو حنیفہ ہمارا امام وہ کیا کیے اونٹ لائے اونٹ اس کو لگام پکڑا ہے ایک بکری بکری کو رسی ڈال کے پکڑا ہے آیا ہے بچہ کے دربار میں چھوٹا بچہ ہے چھوٹا بچہ کے دربار میں کھڑا ہو گیا دروازے میں کوئی آیا ہے دیکھا ہے کون ہے باہر کھٹکھٹا رہا ہے بھائی پتہ نہیں چھوٹا بچہ ادھر آیا ہے اونٹ بھی پکڑ کے لایا ہے وہ بکری بھائی کون ہے وہ چھوٹا بچہ پوچھو اس سے اس کو اندر لاؤ پوچھو تب اس کو اندر لایا ہے شہر اس کا اندر پوچھے کہ بھائی میں نے بولا ہے میرے کو آپ لوگوں کے اوپر کس نے بادشاہ بنایا اور آپ تو چھوٹے بچے ہو تو کیا جواب دو گے میرے کو تو اس نے بولا ہے کہ تو اس سے پوچھو اون سے تو بڑا چاہتے ہو نا بڑا آدمی تو بڑا آدمی چاہتے ہو یہ ہے اون کا اشارہ کیا ہے تو داڑھی والا چاہتے ہو بکری ہے مطلب اس نے ایسے عقل میں ایسے بات کیا کہ بھائی بڑا اون جیسا ہوتا ہے اس کو کچھ نہیں آتی داڑھی والا بکری جیسا ہوتا ہے اس کا داڑھی ہے اس کو کچھ نہیں آتی تو جواب دینے والا انسان ہوتا ہے نا اس کا داڑھی ہو نہ ہو میرا داڑھی آیا نہیں ہے میں چھوٹا ہوں تو اس نے بولا ہے کہ آپ کو ہمارے اوپر ہمارا عمل نے مسلط کیا ہے آپ کو ہمارے اوپر تو اس نے کچھ سامان اس کو دیا ہے اس کو بھیجا ہے کہ جاؤ اپنی صحیح بات کیا ہمارا عمل جو ہے نا وہ